تو اب हो क्या रहा है, हमारे लिए इंफॉर्मेशन लेना बड़ा मुश्किल है। हमें इतना पता है कि 25 हमारे लोगों को शहीद किया गया गोलियां मार के। कितने 100 लोगों को, अब तक कोई फिगर है 700 लोग, जिसमें से कईयों को गोलियां लगी हुई हैं। मसला हमारा ये है कि हमें इंफॉर्मेशन आ नहीं रही, गवर्नमेंट दे नहीं रही इंफॉर्मेशन। हमारे लोग अंडरग्राउंड गए हुए हैं, हमें उनसे पूरी इंफॉर्मेशन नहीं मिल रही, क्योंकि इसके ऊपर कोई बात ही नहीं कर रहा, हुकूमत की तरफ से कोई बात ही नहीं कर रहा कि 25 लोगों को शहीद किया गया है और वो सारे, किसी के हाथ में हथियार नहीं था, तो गोलियां मारी गई हैं। क्या इस मुल्क में कोई जान की अहमियत नहीं है? मैं बार बार बताता हूं कि फ्रांस के अंदर वो सीधे सीधे पुलिस के ऊपर पेट्रोल बम फेंकते हैं। एक आदमी को गोली मारी है किसी ने, क्योंकि अपने शहरियों को गोली मारने की इजाजत नहीं जब वो एहतजाज कर रहे हों। ये एक जमहूरियत के अंदर हक होता है। हमारे लोगों को इन्होंने पकड़ा जी, जियो फेंसिंग करके हमने पकड़ लिया, तहरीक इंसाफ के कारकुन फलान जगह पे थे। भाई जियो फेंसिंग तो ये बता रही है कि वो एक जगह के ऊपर थे, यानी अगर आपने चले कोर कमांडर के घर के सामने तो वो जियो फेंसिंग में आ जाएगा। क्या वो ये जो तोड़ फोड़ थी इसमें शामिल थे? क्या वो आग लगाने में शामिल थे? अगर थे तो हम सबसे ज्यादा मजम्मत हम करते हैं। ये भी एक प्रोपेगेंडा कि इमरान खान ने मजम्मत नहीं की। इतना बड़ा झूठ। 4 दिन मैं बंद था, 4 दिन मुझे जेल में, मुझे कुछ पता ही नहीं था, नजर बंद था। जब मैं जेल से निकला और सुप्रीम कोर्ट पहुंचा तो चीफ जस्टिस के सामने मैंने कहा कि मैं हर किस्म की वायलेंस के खिलाफ हूं, मैं इसकी मजम्मत करता हूं। मैंने उनको बताया कि 27 साल मेरी पॉलिटिक्स है, मुझे गोलियां लगी, कभी हुआ कि मैंने अब अपने लोगों का तोड़ फोड़ करो, कि जाके किसी को, मैंने नाम लिया उस ऑफिसर का, इंटेलिजेंस ऑफिसर का, जो 3 में से एक सस्पेक्ट था, जो जब मुझे गोलियां लगी, किसी ने कुछ किया? कोई सरकारी बिल्डिंग जलाई, कुछ किया? तो मैं 4 दिन बंद हूं, बाहर निकलता हूं तो मुझे पता चलता है जी ये हो गया। तो मेरे से जब चीफ जस्टिस साहब ने पूछा, मैंने वाज़ेह तौर पे कहा कि मैं इसकी सख्त मजम्मत भी करता हूं और मैं कभी अपने लोगों को इजाजत नहीं दी आज तक कि पुरअमन एहतजाज के अलावा कुछ करें। अब मैं ये चाहता हूं, ये थोड़ी सी 5 मिनट आपको देखना पड़ेगा कि ये जो हमने चीजें जमा की हैं, ये जरा आप देखें कि ये नहीं कि इस वक्त एक मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडा चल रहा है। ये एक मुनज़्ज़म साजिश थी और ये साजिश प्लान करके तहरीक इंसाफ को खत्म करने की साजिश थी। सबको डर लग गया था, पीडीएम की सारी पार्टीज को पता था कि ये जो भी हो जाए ये अब तहरीक इंसाफ को इलेक्शन में नहीं हरा सकते। और फिर ये प्लान बना, पूरी साजिश बनी कि किसी तरह इनको कलअदम किया जाए, इनके ऊपर सारा ये जो हुआ पूरा प्रोपेगेंडा करके इनके ऊपर डाला जाए। जिस पार्टी ने 27 साल से कभी कोई आइन और कानून के बीच में रह के खेला, उसको एकदम इन्होंने ऐसे दिखाया कि वो पार्टी कोई बड़ी वायलेंट पार्टी थी। और इनकी तकरीरें सुन लें, इनकी बातचीत सुन लें, कि लगेगा ऐसे कि इससे ज्यादा कोई खौफनाक जमात नहीं आई। वो जमात जिसके अंदर औरतें और बच्चे हों, वो जमात जिसके जलसों के अंदर फैमिलीज आए हैं, वो जमात जिसकी प्रोटेस्ट पे फैमिलीज आए हैं, वो कभी इंतशार करेगी? कभी वो सोचेगी जलाना और ये जो वायलेंस हुआ है वो कभी वो करेगी ऐसे? तो मैं चाहता हूं कि ये एक थोड़ी सी 5 मिनट की फिल्म है, ये जरूर देखें, क्योंकि हमने ये कंपाइल की हुई है। ये कहा कि इसमें ये चंद विजुअल्स हैं। खबरें तो और भी सारे पाकिस्तान से आ रही हैं कि पेशावर में क्या हुआ। शाह फरमान, हमारे मेन लीडर, पार्टी के फाउंडर मेंबर, हमारा जो वजीर इत्तलात था शौकत यूसुफ सही, वो फाउंडर मेंबर्स, उनको वो कौन लोग थे जिन्होंने पकड़ के उनके कपड़े फाड़ दिए जब वो रोक रहे थे लोगों को कि नहीं आपने ये लोगों को इश्तिहार नहीं देना, हम पुरअमन एहतजाज करेंगे? तो वो कौन लोग थे? हर जगह से एक ही खबरें आ रही हैं। वहां मियाँ वाली में वो लोग बड़े फख्र से, वो जहाज, उसको जहाज चौक कहते हैं, तो वो जो सेबर जेट लगा हुआ है, बड़े फख्र से लोग उसको देखते हैं। वो एमएनए जो हमारे अमजद अली खान है, उन्होंने कहा मेरे सामने ये लोग आए और इनके पास कोई चीज थी, क्योंकि वो जल ही नहीं सकता था, वो तो एल्यूमिनियम था।
انہوں نے کچھ کیا, ان کے سامنے آ کے اس کو جلا دیا. تو اس کے اوپر بہت ضروری ہے, جس طرح ساری دنیا میں ایک انڈیپینڈنٹ انویسٹیگیشن ہوتی ہے, ہم کچھ نہیں اور چاہ رہے, ہم صرف چاہ رہے ہیں کہ انڈیپینڈنٹ انویسٹیگیشن کی جائے. اور میں آج جتنی مجھے انفارمیشن ہے, اور میری 27 سال کی پالیٹکس ہے, یعنی میں اس کو کہتا ہوں 27 سال کی انصاف کی تحریک کی جدوجہد ہے, جہاد ہے. میں یہ چاہتا ہوں کہ ایک جب بھی یہ انویسٹیگیشن ہوگی, میں ابھی آپ کے سامنے پیشن گوئی کرتا ہوں کہ نکلے گا کیا. مجھے پولیس سے بھی پکڑوا سکتے تھے, میں ہائی کورٹ, اسلام آباد ہائی کورٹ کی بلڈنگ سے باہر نکلتا, وہاں پولیس ہی پولیس تھی, وہ پولیس مجھے پکڑ لیتی. ہمارے پاس تو کوئی لوگ نہیں تھے, باہر بھی پکڑ سکتے تھے. کیا ضرورت پڑی تھی کہ میں وہاں بیٹھا ہوں, توڑ پھوڑ کر کے, جس طرح اٹیک کیا رینجرز نے, جس طرح لوگوں کو مارا, وکیلوں کو مارا. وہ بیچارہ وہ عملہ تھا, اس کے اندر جو بایو میٹرک ویریفیکیشن کا عملہ بیٹھا ہوا تھا, ان کی مشینیں تھیں, ان کو مارا, مشینیں توڑ دی. ہم کون تھے وہاں؟ کچھ دہشت گرد بیٹھے ہوئے تھے, مجھے مارا. اور پھر جس طرح پکڑ کے لے کے گئے, ساری دنیا میں جب اس کے امیجز آنے تھے تو کیا اس کا ری ایکشن نہیں آنا تھا؟ لیکن ری ایکشن شاہ محمود قریشی کہہ رہا ہے کہ پرامن احتجاج. اسد عمر جو ہمارے سیکرٹری جنرل ہے وہ کہہ رہے ہیں پرامن, یاسمین راشد کہہ رہی ہیں, اور وہ ادھر شاہ فرمان, ساری جگہ سے لیڈرشپ کہہ رہی ہے پرامن احتجاج. مجھے جیل میں ڈال دیتے ہیں, مجھے پتہ نہیں چلتا کیا ہوتا ہے. تو کیا یہ جن لوگوں نے یہ پلان کر کے, ریڈیو پاکستان کی بلڈنگ کیسے جل گئی؟ احتجاج تو کہیں اور ہو رہا تھا, ادھر کون پہنچ کے کس نے بلڈنگ جلا دی؟ سی سی ٹی وی کیمراز ہیں ادھر. وہ جو آدمی اشتعال دلوا رہا ہے لوگوں کو کور کمانڈر کے گھر کے باہر, اور جیسے ہی لوگ اندر جاتے ہیں خود بھاگ جاتا ہے. ان کی تو آپ نادرا کے ڈیٹا بیس میں آپ اس کو پتا چل سکتا ہے وہ کون آدمی تھا. تو کیا کوئی کسی قسم کی کوئی انویسٹیگیشن کے بغیر ایک ون سائیڈڈ کنٹرولڈ میڈیا کے اوپر پروپیگنڈا چل رہا ہے؟ مجھے پکڑا, انٹرنیٹ سروسز بند کی, سارے میڈیا کے اوپر کنٹرول کر لیا, اور کنٹرول میڈیا کے اوپر پہلے سے ون سائیڈڈ پروپیگنڈا چلنا شروع ہو گیا کہ پی ٹی آئی نے کتنا ظلم کیا. موقع ہی نہیں دیا ہمیں اپنا موقع پیش کرنے کے لیے, سب کو پکڑ کے جیلوں میں ڈال دیا. میں اکیلا جو سپریم کورٹ کے بعد جب مجھے رہا ہوتا ہوں, پہلے مجھے 3 گھنٹے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر بند کر دیتے ہیں کہ جی راستہ ہی نہیں صاف. وہ اگر وہ رات کے 11 بجے میں وہاں سے نکلتا ہوں, حالانکہ فیصلہ 6 بجے آ گیا تھا, میں بیٹھا ہوا وہاں. اس کے بعد ہمارے لوگوں کو ہر کسی کو پکڑ لیتے ہیں. میں یہ سوال پوچھتا ہوں کہ کس دنیا میں ایسے ہوتا ہے کہ ساری سینئر لیڈرشپ کو پکڑ لیا؟ وہ بھی جو لوگ کہہ رہے تھے کہ پرامن احتجاج ہونا چاہیے, ان کو بھی پکڑ لیا. وہ لوگ جنہوں نے ہمیشہ بات کی کہ ہم پی ٹی آئی آئین اور قانون کے بیچ میں رہنا چاہتے ہیں, سارے آج جیل میں ہیں, ساری سینئر لیڈرشپ جیل میں, یہ چھپی ہوئی ہے. اور پھر کارکنوں کو پکڑ لیا, لیکن کارکنوں کو نہیں صرف پکڑا, جو بھی سپورٹرز تھے ان کو پکڑ لیا. یعنی یہ انتہا تھی کہ پچھلی اتوار کو ہم نے تحریک انصاف نے ایک کال دی کہ پاکستان کو بچاؤ, آئین کو بچاؤ, پاکستان بچاؤ. اس کے اوپر لوگ اپنے پلے کارڈز پکڑ کے آئین بچاؤ پاکستان بچاؤ کھڑے ہیں, ان میں سے لوگوں کو پکڑ کے لے گئے. کبھی عورتوں سے, میں یہ بار بار کہتا ہوں, کبھی عورتوں سے یہ ظلم نہیں کیا جو ہم نے اس باری دیکھا کہ یعنی پلان کر کے عورتوں کو ذلیل کرنا. پرامن احتجاج, آئین ہمیں حق دیتا ہے, ہم کہیں بھی احتجاج کر سکتے ہیں. آئین نے یہ نہیں کہا کہ آپ ادھر احتجاج کر سکتے ہیں, ادھر نہیں کر سکتے. کہیں بھی پاکستان کے اندر ہم احتجاج کر سکتے ہیں اگر ہم سمجھیں کہ کوئی ناانصافی اور ظلم ہو رہا ہے. یہ ہمارا حق ہے, یہ آئین ہمیں حق دیتا ہے. یہ کہہ رہے ہیں جی کہ جو بھی پی ٹی آئی کا وہ آئین بچاؤ ملک بچاؤ پہ کھڑے ہوئے ہیں, ان کو بھی پکڑ کے جیلوں میں ڈال دیا. ورکرز کو کیا کہہ رہی تھی؟ جیو فینسنگ ہم نے کی, وہ لوگ وہاں کھڑے ہوئے تھے. لوگ اگر پرامن احتجاج کر رہے ہیں تو وہ کون سا قانون توڑ رہے ہیں؟ اس پہ پکڑ کے لوگوں کو اندر ڈال دیا.
لوگ نکلتے ہیں جیل میں سے نکلتے ہیں, عدالت جاتے ہیں, بیل ملتی ہے, پولیس کھڑی ہوتی ہے, پھر جیلوں میں ڈال دیتی ہے. دیکھیں یہ کوئی اس لیے نہیں ہو رہا کہ پی ٹی آئی نے کوئی غلطیاں کی ہیں یا کوئی ظلم کیا. اور میں یہ واضح کر دوں, کسی پی ٹی آئی کا کارکن کوئی جلا رہا ہے, کچھ قانون توڑ رہا ہے, گاڑیاں توڑ رہا ہے, اگر اس کی تصویر آتی ہے ہمیں بتائیں, ہم اس کو کہیں گے کہ جا کے اپنے آپ کو عدالت کے سامنے پیش کرو, ہم کہیں گے ان کو جیلوں میں ڈالو, سزائیں دو. لیکن یہ تو ہوتا ہی نہیں ہے کہ ون سائیڈڈ ایک پوری کیمپین چل رہی ہے جو پی ٹی آئی کا. اور اچھا اس میں کیا انہوں نے غلطی کی کہ آئین بچاؤ پاکستان بچاؤ, وہ کھڑے ہیں دروازوں کے باہر, وہ جو ایک لمس کا پروفیسر ہے اس کے دیکھیے حال, ٹانگ توڑ دی, بازو توڑ دیا, وہ یہ کھڑا ہوا فیملی کے ساتھ, آئین بچاؤ پاکستان بچاؤ. یہ کون سا اس نے ملک کا قانون توڑا تھا؟ تو اس وقت کوئی ملک کے اندر قانون نہیں کام کر رہا, ہمیں صرف امید عدلیہ سے ہے. اور عدلیہ کے اوپر اتنا پریشر ڈالا ہوا ہے انہوں نے, ججز کے اوپر جو پریشر ڈالا ہوا ہے کہ کسی طرح ہمیں ریلیف نہ ملے. دیکھیں ہوگا کیا, ذرا آگے کا میں اب سوچتا ہوں نا, میں ایز اے پاکستانی سوچتا ہوں. اگر تو مجھے کوئی یہ بتا دے, ہماری یہ پی ڈی ایم کی ساری جماعتیں بتا دیں, ہماری اسٹیبلشمنٹ بتا دیں مجھے کہ جی ہمیں یہ بتائیں کہ اگر اب آپ نے ہمارے جو 2 الیکشنز جو ہونے چاہیے تھے 14 مئی کو, ایک پنجاب کا اور اس کے بعد پختونخوا کا, پاکستان کا آئین توڑا گیا ہے, آئین ٹوٹ گیا پاکستان کا, انہوں نے الیکشن نہیں کروایا, یہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ اب غیر قانونی بن چکی ہیں, ان کے سارے آرڈرز انلیگل ہیں. تو غیر آئینی تو ہو گیا کام, نظریہ ضرورت پہ تو چل رہا ہے پاکستان, اب آئین سے تو ہٹ چکا ہے. تو مجھے یہ بتا دیں کہ یہ ہمیں کہہ رہے تھے کہ جسٹس صاحب نے کہا کہ نیگوشیٹ کرو ان سے, ہم نے بات چیت شروع کی, وہ کہہ رہے جی جب الیکشن ہوں گے سپٹمبر کے اندر الیکشن ہوں گے. تو ہم نے کہا کہ آپ نے سپٹمبر میں کروانا ہے, اکتوبر میں کروانا ہے, وہ آپ کا رائٹ ہے, فیڈرل گورنمنٹ میں آپ ہیں, لیکن ہمارا رائٹ تھا پروونسز میں, نہیں پروونسز میں بھی ہم نے کروانے. اب میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں ان سے ہم نیگوشیٹ کیا کریں, کیونکہ یہ نیگوشیٹ کرنا ہی نہیں چاہتے, کیونکہ یہ چاہتے ہی نہیں تحریک انصاف کے خلاف الیکشن لڑا جائے. ان کو پتہ ہے الیکشنز میں انہوں نے ہار جانا ہے. سو یہ جو سارا سازش ہو رہی ہے, یہ ہو ہی ایک وجہ سے رہی ہے کہ تحریک انصاف الیکشن لڑنے کے قابل ہی نہ رہے, اور پھر یہ اپنی طرح جب یہ سمجھے کہ پی ٹی آئی اب بالکل دب چکی ہے, تب یہ الیکشن کروا کے جیت جائے اور پھر واپس آ جائے. تو اسٹیبلشمنٹ سے بھی میں پوچھتا ہوں کہ اس سے ملک کو کیا فائدہ ہے. چلے میں مان گیا پی ڈی ایم آگی, وہ تو ابھی بھی بیٹھی ہوئی ہے, لیکن پاکستان کو اس کا کیا فائدہ ہے؟ کیا اکتوبر میں ہماری اکانومی بہتر ہو جائے گی, مہنگائی کم ہو جائے گی؟ میں سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ کیا چینج آئے گا, کیونکہ پاکستان تو ایسے کر کے نیچے جا رہا ہے, سب کے سامنے پاکستان کے حالات ہیں. تو پاکستان کو اس کا کیا فائدہ ہے؟ آپ مجھے یہی بتا دیں کہ پاکستان کو اس کا اکتوبر میں الیکشن کا کیا فائدہ ہے. مجھے یہ بتا دیں کہ اچھا -1 کر دیں عمران خان کو, اس سے پاکستان کا یہ فائدہ ہے, وہ بھی مجھے بتا دیں, میں -1 ہونے کے لیے تیار ہوں. ملک تو نہ میرا تباہ ہو, لیکن یہ جو چیزیں ہیں یہ تو ہم وہ کہتے ہیں نا, ہم ادھر جا رہے ہیں بیونڈ دا پوائنٹ آف نو ریٹرن, ادھر سے واپسی کوئی نہیں ہے. جب ایک ملک کا آئین ٹوٹ جاتا ہے, جب ملک کے سپریم کورٹ کے فیصلے نہیں مانے جاتے, جب ہائی کورٹ فیصلہ کرتا ہے کہ جی عمران ریاض کو یا پروڈیوس کرو اور اس کو نہیں دیا جاتا, اس کو سامنے عدالت کے نہیں لے کے آتے, جب 7,500 تحریک انصاف کے کارکنوں کو جیلوں میں ڈالا ہوا ہے, وہ زیادہ تر تو ابھی تک عدالتوں میں نہیں آئے, جب وہ آتے ہیں پکڑ کے پھر سے لے جاتے ہیں, کس قانون کے تحت؟ تو یہ قانون تو ختم ہو گیا پاکستان میں, یہ تو اب جنرل قانون ہے. تو ادارے بھی کرش کر دیے, سپریم کورٹ کے اوپر پریشر ڈال دیا, اس کے فیصلے نہیں مانتے. 14 مئی گزر گئی, الیکشن نہیں ہوا, اس کے بعد ہائی کورٹ کے فیصلے نہیں مانتے, نیچے سے فیصلے ہوتے ہیں, وہ کہتے ہیں پروڈیوس کرو, ہمیں نیچے سیشن کورٹس میں پروڈیوس نہیں کرتے, وہ فیصلہ کرتے ہیں, وہ پولیس ان کی سنتی نہیں ہے. گھروں پہ دعویٰ بولا جا رہا ہے,
घरों में घुस के घर तोड़े जा रहे हैं। किस कानून के तहत? लोगों के घरों के अंदर घुसती है पुलिस के। अच्छा, अगर वो जो जिसको लेने जाए अगर वो नहीं है तो उसके रिश्तेदारों को पकड़ लेते हैं, औरतों को पकड़ के ले जाते हैं। ये किस कानून के तहत हो रहा है और ये हम किस तरफ जा रहे हैं? तो ये एक पार्टी को खत्म करने के लिए हम सारे अपने मुल्क को तबाह कर रहे हैं। क्योंकि कानून, रूल ऑफ लॉ जब एक मुल्क में खत्म होता है वो मुल्क तबाह हो जाता है। उसको बनाना रिपब्लिक कहते हैं। इससे क्या हो रहा है कि हमारे मुल्क का पैसा आज मुल्क को छोड़ छोड़ के बाहर जा रहा है। हमारे प्रोफेशनल्स, 9 लाख प्रोफेशनल मुल्क छोड़ के चले गए हैं। शौकत खानम में तकरीबन 10% कंसल्टेंट्स। याद रखें, अस्पताल, कैंसर अस्पताल के लिए बड़ा मुश्किल होता है क्योंकि स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स होते हैं। 10% कह रहे हैं, 5% छोड़ के चले गए, 5% तैयार है छोड़ने के लिए। क्योंकि लोग उम्मीद खत्म हो गई है लोगों को मुल्क से। बैरून मुल्क पाकिस्तानी क्यों शोर मचा रहे हैं? वो देख रहे हैं मुल्क तबाही की तरफ जा रहा है। तो मैं आज अपील करता हूं हर वो लोग जो इस वक्त पावर में बैठे हैं कि देखें, इस वक्त ये मुल्क आपने संभालना है, ये आपका भी पाकिस्तान है। फायदा सिर्फ अगर ये नीचे भी चला जाएगा तो सिर्फ उनको होगा जिनका सारा कुछ बाहर पड़ा हुआ है, जिनके अरबों डॉलर बाहर पड़े हुए हैं। उनको कोई, ये पीडीएम के लोगों को कोई फर्क नहीं पड़ रहा, ना जरदारी को कोई फर्क पड़ रहा है, ना नवाज शरीफ को कोई फर्क पड़ रहा है। लेकिन जिन्होंने जीना मरना इस मुल्क में है वो तो सामने तबाही देख रहे हैं। मुझे कह जी कि इमरान साहब, आपको अगर मुल्क से बाहर जाने की कहा जाए तो आप चले जाएंगे। मैं क्यों बाहर जाऊंगा? मेरी कौन सी बाहर प्रॉपर्टी रहेगी? मैं तो सब कुछ बेच के अपने मुल्क में ले आया हूं। ये मेरा तो घर है, ये मेरा। मैं क्यों कहीं बाहर जाऊंगा? मैं इन दोनों की तरह जब मुश्किल आती है तो दुम दबा के बाहर भाग जाते हैं, क्योंकि पैसा है, अरबों डॉलर्स इन्होंने बाहर रखा हुआ है। तो मैंने तो यही रहना है। और जिन्होंने यही रहना है, मैं आज आप सबको अपील कर रहा हूं कि मुल्क तबाही की तरफ जा रहा है। कानून जिस मुल्क का खत्म होता है, इंसाफ का सिस्टम खत्म होता है, जिस मुल्क में जंगल का कानून आ जाता है, जो आ गया है, जिस मुल्क के अंदर आइन खत्म हो जाता है, जिस मुल्क के अंदर कमजोर के लिए कोई सुनने वाला नहीं होता और ताकतवर जो मर्जी तय कर लेता है, वो मुल्क तबाह हो जाते हैं। हजरत अली का कौल है, कुफर का निजाम चल जाएगा, लेकिन जुल्म और नाइंसाफी का निजाम नहीं चल सकता। ये नहीं चलने लगा, ये कोई नहीं संभाल सकेगा। तो अभी भी एक ही रास्ता है। जो भी मेरी बात सुन रहे हैं, मेरी याद रखें, वो पाकिस्तानी है जिसको अल्लाह सब कुछ दे बैठा है, जिसको प्राइम मिनिस्टरशिप देख लिया, उससे ज्यादा प्यार अवाम का देख लिया है। मैं उन सबको ये कह रहा हूं कि सिर्फ एक रास्ता बागे, साफ और शफाफ इलेक्शंस करवाएं। वो शुरू होगी हमारी फाइट बैक इस मुल्क को इस दलदल से निकालने के लिए। शुक्रिया।